دی ہیں. مزید بتا رہے ہیں لوئر دیر سے جیو نیوز کے نمائندے احسان اللہ شاکر. ضلع لوئر دیر میں پاک فوج کی مختلف فلاحی سرگرمیاں جو ہے وہ جاری ہے, اور جس میں پاک فوج کے زیر اہتمام مختلف علاقوں میں پری میڈیکل آئی کیمپس اور پری میڈیکل کیمپ جو ہے وہ شامل ہے. اس وقت میں خار کے نواحی علاقے ماندیش میں دریائے پنچکوڑا کے کنارے موجود ہوں, جہاں پر پاک فوج نے علاقے کے لوگوں کے لیے پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے سلسلے میں واٹر سپلائی اسکیم کا انتظام کیا ہے. مذکورہ منصوبے سے علاقے کی 600 سے زائد گرانی جو ہے وہ مستفید ہوں گے. کمانڈیٹری ٹرانسپورٹس کرنل خالد محمود شپی نے واٹر سپلائی اسکیم کی منصوبے کا افتتاح کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ملک کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدات کے تحفظ کے ساتھ ساتھ عوام کی پلاح و بہبود پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے, تاکہ عوام کو درپیش مسائل میں کمی آ سکے. جی,